ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین اور سامعین، پھر سے ہم ایک مرتبہ چینل پہ حاضر ہوئے ہیں، تو آپ سب کا تہے دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. حاضرین، آج ہم آگے پڑھیں گے. اس سے پہلے والا سبق تو ہو چکا ہے، زبر زیر پیش والا، حرکت، تنوین، مد، تشدید وغیرہ جو اوپر پڑھا تھا ان میں کا زبر والا سبق ہو چکا. اب اس کی مشق آئی ہے کہ مشق اب کس طرح کریں گے اس کی. تو چلے آگے دیکھتے ہیں کس طرح مشق ہوگی. امر، الف کے اوپر زبر، میم کے اوپر بھی زبر اور را کے اوپر بھی زبر، تو کیا ہوگا؟ امر. حاضرین آپ بھی پڑھتے رہے اپنے دل میں. امر، بلغ، ثمر، ثا میم را، جمع. پھر کیا ہے؟ حسد، ذکر، رفع، زعم، سرق، صدق، ضرب، ظلم. تو آئی کے بعد جو ز آتا ہے وہ والا ہے ظلم. عدل، قمر، کسب، وجد. حاضرین ابھی سے جتنی مشق ہوگی پکی آگے پڑھنے میں اور بھی آسانی ہوگی، اس لیے ابھی جتنا ہو سکے توجہ زیادہ سے زیادہ دے. یہ اب جو زبر والی ابھی جو مثالیں آئی تھیں، یعنی زبر والا جو سبق گزر گیا، اس کی بہت مشق کرے تاکہ آگے آپ کو پہچاننے میں بہت آسانی ہو جائے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی تھا. اگلے ویڈیو میں زیر کا آئے گا سبق، تو آگے دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک بھی کرے، سبسکرائب بھی کرے اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کرے تاکہ وہ بھی قرآن سیکھ سکے. آج بہت سارے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو قرآن سیکھنا چاہتے ہیں لیکن ان کو شرم محسوس کرتے ہیں کہ اب اتنے بڑے ہو کر ہم قرآن سیکھنے جائیں گے مولانا کے پاس. تو یہ بھی ایک ذریعہ ہے. تو اب اپنے دوستوں کو بھی ویڈیو شیئر کرے اور قرآن سیکھے اور ثواب حاصل کرے. انشاءاللہ قیامت میں بہت بڑا اجر اور ثواب ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.